السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا حبیب اللہ. دوستو آج آپ کو میں کچھ ایک کوالے زری لکھنا بتاؤں گا کیسے لکھا جاتا ہے. تو آپ دیکھیں کیسے میں لکھتا ہوں. دیکھ رہے ہیں آپ لوگ. کیا آپ پریکٹس کر کے سیکھ بھی سکتے ہیں. اس سے پہلے ایک درخواست ہے کہ آپ چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, کمنٹ دیں, نیچے شیئر کریں, آپ بتا دیا کریں. یہ کٹ والی مارکر ہے سے یہ لکھ کے میں آپ کو بتا رہا ہوں. بچوں کو شوق ہوتا ہے وہ کٹ والی مارکر یوز کرتے ہیں. دوست نے کہا تھا سر ہمیں نا یہ کوئی فکرہ لکھنا بتا دیں, تو میں نے کہا چلیں آج ایک کالج ابھی لکھ کے وہ سینڈ کر دیتے ہیں, دوست کی فرمائش بھی پوری ہو جائے گی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.